یاسین صاحب سلیم صاحب اور ندیم صاحب ان بیٹوں نے اپنے والد گرامی کے سارے ثواب کے لیے اس محفل کا اہتمام کیا اور ان کے ساتھ محترم جناب حاجی عبدالرزاق صاحب اور دیگر ان کے جو خاندان کنبے قبیلے کے لوگ ہیں اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک حضور کے میلاد کے صدقے سے ان کی کامل بخشش اور مغفرت فرمائے اور میں انتہائی مغلوب مشکور ہوں انتہائی ستو کے لائق جن کی مرحومین کے اشارے ثواب کے لیے محفل پاک اہتمام کیا گیا اللہ اس کو اپنے بارگاہ میں قبول فرما کر ان کی کامل بخشش ہو مغفرت فرمائے اللہم صلی علی سیدنا وقضي يا فرد بشرك الله
فیس بک پر میرا کلام سنا تھا وہ میں پیش کروں گا مجھے خوشی اس بات کی ہوتی ہے حضرت صاحب کہ جب کوئی بندہ انگلینڈ سے آ کر اپنے ماں باپ کے لیے دعائیں مغفر کرتا ہے ابھی بھائی ندیم صاحب کہتے ہیں کہ ہم ہر سال ان کے دل کی اتمنا دیا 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 امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام
بارگاہ عالیہ دے اندر ہدیہ عقیدت و محبت درد پاک دا نظرانہ پیش کرن تو بعد نہایتی واجب القدر واجب الاحترام اسٹیج دی زینت حضرات علماء کرام حضرت علامہ مولانا عبدالشکور فاروی صاحب حضرت علامہ مولانا حافظ قاسم صاحب اور خوبصورت آواز دے مالک محترم المقام انتہائی مخلص و معیب محترم قاری ارشد شدقانی صاحب زید اشرف ہو اور جتنے بھی حضرات اس خوبصورت بزم دے اندر تشریف لے آئے اللہ کریم آج دی یہ خوبصورت بزم اپنی بارگاہ دے اندر قبول و منظور فرمائے آجی اللہ دیتا صاحب مرحوم و مغفور آپ دے کی سال سواب باستے وقار تقریب ہر سال دی طرح خوبصورت ماحول دے اندر انعقاد پذیرے اللہ کریم محترم جناب چودھری شفیق صاحب جملہ خاندان فیملی دے مسلمان مرحومین دی بخشش و مغفرت فرمائے جتنے حاضرین مجلس صلی اللہ ساڈے نال تعلق رکھن والے جملہ مرحومین دی کامل بخشش فرمائے حضرات چند دے نام اور جو وقت دیتا گیا ہے کوشش اس سے وقت دے اپنے گفتگو نو مکمل کیتا جائے رب کائنات جل جلالہ نے حضرت انسان شرف انسانیت و اشرف المخلوقات بنا کے بڑیاں ذمہ داریاں عطا فرمائیاں انسان جدو کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جدو یہ پڑھ لیندا ہے تو قانون دے دائرے میں آ جاتا ہے اس نو شریعت دا قانون اور جڑا بندہ بھی امام الانبیاء علیہ السلام دی بارگاہ دا عرض گزار و نیاز مند دے اس دی ساری زندگی آپ دی اتباع و غلامی دے اندر گزرے گئے اور حضرات اے دنیا چار دن نے وقت گزر جاندا ہے انسان آنکھیں بالکل مال ہے یا میں صاحب اولاد ہاں یا میرے کل اے سہولیات ہاں تو ایک کامیابی کا ذریعہ نہیں کہ اصل کامیابی یہ وے زندگی ایمان والی تے موت بھی ایمان والی نصیب ہو خاتمہ بالخیر نصیب وہ بندہ کامیاب ہے جس دا لباس واسطے کوشش کرتا ہے مکان واسطے کوشش کرتا ہے اپنے نام واسطے کوشش کرتا ہے حضرات یہ چیزاں کہ جب موت دا پیغام آتا ہے جس نام واسطے انسان ساری زندگی تگو دو کرتا ہے سب تو پہلے وہ نام بدلتا ہے پہلے فلاں صاحب ہوں مرحوم نام بن جاتا ہے تو اس مرحوم واسطے محنت کی ضرورت ہے انسان ساری زندگی اپنے لباس واسطے کوشش کرتا ہے چنگا ہو گئے کرنی چاہیے لیکن حضرات موت آئے تو سب تو پہلے اس لباس میں تبدیل کیتا جاتا ہے اور کفن پہنا دیتا جاتا ہے انسان اپنے مکان واسطے کوشش کرتا ہے مکان چنگا ہو گئے
جدو موت آوے پیغام میں اجل آوے مکان بھی چینج ہو جاندا ہے ہن تیرا مقام قبر ہے تو صاحب سلیم فطر عقل دی سلامتی والا ساری زندگی حقیقی مکان حقیقی نام حقیقی لباس واسطے کوشش کردا رہندا ہے حضرات جدو موت آمدی ہے رب بھی رحمتاں عطا فرماندا ہے نبی بھی کرم فرما چھڑدا ہے جڑا محنت کردا ہے حضور فرمایا من کان آخر کلام ہی لا الہ الا اللہ داخل الجنہ فرمایا جس کا آخری کلام کلمہ طیبہ ہے جان کنی تے عالم دے وقت زبان چو کلمہ نکلیا فرمایا میں محمد جنت دی گارنٹی عطا فرمانا کامیابی ہوئے حقیقی کامیابی ہوئے بندے دی خاتمہ بال ایمان ہوئے اور امام الانبیاء علیہ السلام دی بارگاہ دا قرب نصیب ہوئے جڑا بندہ زندگی اندر یہ صورتاں اپناندا ہے حضرات نماز قرآن کریم اللہ رسول دے احکامات دے تعمیل حلال و حرام دی تمیز حقوق اللہ حقوق العباد دی رعایت اور جتھے اللہ نے حکم کیتا اتھے جھک جانا اور جتھو منع کیتا اتھو رک جانا جڑا بندہ زندگی گزارن دی کوشش کرتا ہے رب کائنات اس نو اس دنیا اندر بھی برکتاں عطا فرماندا ہے قبر حشر دے اندر بھی نور عطا فرماندا ہے محمد نو غذا عطا فرمائے فرمایا لوکو سو جنت درمیانی کوئے تنائے اپنے مائی باپ دیاں خدمت کر لو فرمایا کائنات والے سنو جڑا چاہندا ہے او دے کول رب راضی ہوے اپنے باپ دی خدمت کر لوے جگ والا رب راضی ہو جائے خدمت کرن والے حج تے عمریاں دا سلام نصیب ہوندا ہے ماں آسمان دا لڑا کر کے اور رب العالمین دی بارگاہ دا کرتی ہے او مالک کرم کر دے جناب بھائی یزید فرماندا لوکوں سنو کرے رب نصیب بدل چڑھتا ہے حضرات اس کائنات اندر والدین اللہ دیوں نعمتاں جنہاں دی خدمت نال خدا بھی راضی مصطفیٰ بھی راضی جتنی بار بھی قرآن پاک پڑھا گیا ختم کیا گیا جو سورہ حج مبارکہ پڑھی گئی جو کلمات طیبہ پڑھے گئے ماں حضر وقت میں الہ العالمین جو بھی کلمات طیبہ پڑھے گئے اس محفل مبارکہ میں تلاوت نعت فاض ذکر اذکار جس بھی انداز میں تارا اور تیرے حبیب کا ذکر پاک کیا گیا ختم پاک پڑھا گیا لنگر پاک کا اہتمام کیا گیا اہل ایمان کو جمع کیا گیا اللہ اس قولی فعلی مالی عبادت و صحیح جمیلہ کو اپنے دربار کریمانہ میں درجہ قبولیت عطا فرما اور اس ساری طرح صحیح جمیلہ اور نیکی کا اور عبادت کا ثواب ہم تیرے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار میں نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں اللہ تو قبول و منظور فرما بوسیلہ سید المرسلین علیہ الصلوۃ والتسلیم جملہ انبیاء کرام اصحابہ کرام اہل بیت اطہار امہات المومنین کی پاک اور مقدس بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں اللہ تو قبول منظور فرما
وغسيل سيد المرسلين عليه الصلاة والتسليم تابعين تبع تابعين اولياء علماء مؤمنين مؤمنات حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج اس گھڑی تک جتنے ایمان والے اور ایمان والیاں اس دنیا سے جا چکے اللہ ہم ان کی ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما سلاسل اربع اور جمی سلاسل کی جمی اولیاء کرام پھر ان سلاسل کے سرخیر حضور داتا علی حجویری حضور غوث اعظم شاہ نقشبند مجدد الفیسانی معین الدین چشتی شہاب الدین سروردی رحمت اللہ علیہ مجمعین کی پاک بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں اللہ تو قبول منظور فرما اور پھر الہ العالمین اس تمام تر عبادت کا ثواب اس تمام تر محفل مبارکہ کا ثواب پڑھے گئے قرآن پاک آیات مبارکہ سورہ حی مبارکہ کلمات طیبات اور ذکر پاک اس محفل مبارکہ میں جتنا پڑھا پڑھایا گیا سنا سنایا گیا لنگر پاک کا اہتمام کیا گیا اس کا تمام تر ثواب تیرے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے وسیلے سے ہم حاجی اللہ دیتا صاحب مرحوم و مغفور کو پیش کرتے ہیں اللہ تو قبول منظور فرما اللہ حاجی اللہ دیتا صاحب مرحوم و مغفور عزت معاب عالی مرتبہ حاجی صاحب کی قبر پر اللہ کروڑ ہر رحمت نازل فرما اللہ ان کی قبر کو تا حد نظر وسعت عطا فرما پسمانگان کو اپنی رضا پر راضی رہنے کی ہمیشہ توفیق عطا فرما اس پورے خاندان اور پورے گھرانے کو شفیق صاحب کی جملہ برادران علی قدر ان کی ہمشیرگان اور ان کے تمام خاندان کے لوگ اللہ ان سب اور حاجی اللہ دیتا صاحب کے گھرانے کے جتنے بھی لوگ ہیں اللہ ان کو ایمان کی اور جان کی سلامتی عطا فرما دین اور دنیا کی خیر عطا فرما دنیا اور آخرت کی بھلائی عطا فرما اس محفل مبارکہ میں جتنے علماء کرام تشریف فرما ہوئے آئمہ حضرات تشریف فرما ہوئے وفاظ و قرآ تشریف فرما ہوئے ثنا خان تشریف فرما ہوئے سفید ریش بزرگوں سے لے کر جوانوں تک جوانوں سے لے کر بچوں تک بچوں سے لے کر ماؤں بہنوں بیٹیوں تک جتنے اہل ایمان مومنین و مومنات اس محفل مبارکہ میں حاضر ہو کر دست بدعا ہیں اور ہاتھ اٹھا کر تیرے دربار میں سراپا التجا ہیں سراپا التجا ہیں اے الہ العالمین ان سب کی مرادیں پوری فرما اور ان سب کی حاجتیں پوری فرما مشکلات آسان فرما اور انتہائی دربار شریف کے معتقد اور محب اور محبت کرنے والے نہریہ شریف کے سمجھو کے نشان دے حاجی عبدالرزاق صاحب اللہ ان کی قبر پہ بھی کروڑ ہر رحمتیں نازل فرما اور ان کی قبر کو بھی جنت کے باغوں میں تبدیل فرما وہ عظیم سرمایہ تھے دربار شریف کے اور یہ خاندان بھی دربار شریف کا ایک وابستہ خاندان ہے اللہ اس خاندان کی حفاظت فرما ان علماء کرام کے علم میں کردار میں خطاب میں امامت میں منبر و محراب میں اور معاملات اور معاملات میں اللہ اپنی استعانت خاص عطا فرما بالخصوص سادات گھرانے کے چشم چراغ سید طاہر حسین شاہ صاحب الحسنی والحسینی اللہ ان کی زندگی میں برکات اور ان کے پورے سادات گھرانے کی برکتیں قائم دائم فرما خلیفہ ساجد صاحب سمیت جتنے اہل محبت اور بالخصوص اب کافی احباب تشریف فرما ہے اللہ ان سب علماء کرام بزرگوں بچوں جوانوں پر مجھ مسکین سمیت نظر رحمت فرما اور کسی دعا میں نہ بھولا کریں دلی گہرائیاں تو ہر جگہ دعا کریا کرو اے دعا دلی گہرائیاں تو کرو اللہ فلسطین نے مسلمانانی مدد فرما اللہ فلسطین کے مسلمانوں کے لیے آسانیاں پیدا فرما اے الہ العالمین جو بدر میں فرشتے بھیجے تھے رسول اللہ کے صدقے ان فرشتوں کو ہماری ان بہنوں کی مدد کے لیے بھیج دے ان فرشتوں کو ان بچیوں کی مدد کے لیے بھیج دے اللہ اسلام کی بیٹیاں بے آبرو ہو رہی ہیں اہل اسلام کی بیٹیاں شہید ہو رہی ہیں اہل اسلام کے معمول معصوم بچے شہید ہو رہے ہیں اہل کلمہ پڑھنے والے کٹ رہے ہیں اور لوگ تماشا دیکھ رہے ہیں اللہ یہ دنیا کا تماشا دیکھ رہی ہے اللہ تو ان مسلمانوں کو ان نہایت مجبور مسلمانوں کو دنیا کا تماشا نہ بننے دینا اللہ ان کی حفاظت فرما اللہ ان کی مدد فرما اللہ کشمیر کو بھی آزادی عطا فرما دنیا بھر میں اسلام کو بربریت اور اسلام کو غلبہ عطا فرما اور اللہ اسلامی ممالک کے جتنے سربراہ ہیں اللہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ یہ بے غیرت ہو چکے ہیں اللہ ان کو غیرت عطا فرما ان کو حیا عطا فرما اسلامی ممالک کی جتنی بھی فوجیں ہیں اللہ جنہوں نے کندھوں پہ بڑے بڑے سٹار لگا رکھے ہیں اللہ ان بے شرموں کو شرم و حیا اور غیرت عطا فرما اور اللہ اسلام کا بول بالا فرما صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم I don't know.
Thank you.